أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فقال الله تبارك وتعالى في مقام آخر، بسم الله الرحمن الرحيم، قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من قال لا اله الا الله خالصا من قلبه دخل الجنه. محترم سامعين الكرام وسامعات، موجود هنا پر تمام بھائی اور قابل احترام ماں اور بہنوں اور اسٹیج پر موجود مہمان اکرام، سب سے پہلے ہر طرح کی تعریف توقیر اللہ رب العالمین کے لائق و زیبہ ہے کہ جس نے ہمیں اس بات کی توفیق عطا کی کہ آج بروز اتوار ہم یہاں پر جمع ہوئے اللہ اور اس کے رسول کی باتوں کو سننے کے لیے. ورنہ عام طور سے یہ دن خاص طور سے ہمارے معاشرے کے اندر چھٹی کا دن ہوتا ہے، جس دن میں ہماری خاص پلاننگ ہوتی ہے، جس دن میں ہم خاص طور سے سوچتے ہیں کہ آج کون سی ہمیں نئی فلم دیکھنی ہے، کون سے پکنک پوائنٹ پہ جا کر کے ہمیں کون سا کام کرنا ہے، مکمل پلان ہوتا ہے ہفتے کا. لیکن الحمدللہ، اللہ کا شکر ہے کہ رب العالمین نے آپ کو اس بات کی توفیق عطا کی کہ آپ یہاں پر جمع ہوئے اللہ اس کے رسول کی باتوں کو سننے کے لیے. اللہ کا بڑا احسان ہے، اس کا بڑا انعام ہے، اور اس کی نعمتوں کے بارے میں کوئی ایک انسان، کوئی ایک شخص بھی سوچ نہیں سکتا ہے. اتنی نعمتیں، اتنے سارے انعام اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک انسان پر دیے. درود و سلام ہو تمام انبیاء کرام پر، خصوصاً آخری نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر، جنہوں نے ہمیں اللہ تبارک و تعالیٰ کی نعمتوں کے قدر کا طریقہ بتایا، جنہوں نے ہمیں اس بات کی خبر دی کہ ایک بندہ کیسے رب العالمین کی بندگی کرے، کون سے وہ کام کرے کہ جس سے اللہ تبارک و تعالیٰ اس بندے سے راضی ہو جاتا ہے، کس
کام سے اللہ تبارک و تعالی ناراض ہوتا ہے وہ کام وہ عمل اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتا دیا. اب اگر کوئی شخص اس عمل کو چھوڑ کر اس کام کو چھوڑ کر اس طریقے کو چھوڑ کر اس منہج کو چھوڑ کر اس اخبار کو چھوڑ کر کوئی اور طریقہ اپنی زندگی میں اگر لائے گا اللہ رب العالمین نے قرآن مجید کے اندر کہا ہے فَلَنْ يُقْبَلَ مِنْ ہرگز ہرگز ہم اس کے اس عمل کو قبول نہیں کریں گے. مختصر سے تمہید کے بعد چند باتیں آپ کے سامنے جو بیان کروں گا وہ بڑی اہم باتیں بھائیوں اور قابل احترام بہنوں, یہ ہم تمام لوگوں کے لیے پوری کائنات والوں کے لیے چاہے کوئی بوڑھا ہو یا جوان جو بھی سمجھدار انسان ہے تمام کے تمام لوگوں کی فطرت میں یہ چیز اللہ تبارک و تعالیٰ نے ڈال کے رکھی. کل مولود یولد علی الفطرۃ, ہر بچہ چاہے وہ کسی بھی جماعت سے ہو چاہے وہ کسی بھی دھرم کا ماننے والا ہو چاہے وہ کسی گھر میں پیدا ہونے والا ہو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کے مطابق وہ اسلام پر پیدا ہوتا ہے. اس کی جو تخلیق ہوتی ہے وہ جو دنیا میں وجود پاتا ہے اس کا وجود توحید کا ہوتا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا کل مولود یولد علی الفطرہ, ہر پیدا ہونے والا بچہ ہر پیدا ہونے والا بچہ فطرت اسلام پر پیدا ہوتا ہے, اسلام کے فطرت پر پیدا ہوتا ہے. فَأَبَوَاهُ, تو اس کے جو والدین ہوتے ہیں اس کے ماں اور جو باپ ہوتے ہیں یُحَبِّذَانِهِ, اسے یہودی بنا دیتے ہیں اور یُنَصِّرَانِهِ, یا تو اسے نصرانی بنا دیتے ہیں اور یُمَجِّسَانِهِ یا مجوسی بنا دیتے ہیں. فطرت میں انسان کے توحید داخل, انسان کی تخلیق میں اللہ رب العالمین نے توحید کو ڈال دیا ہے. اور جس کی زندگی میں توحید نہیں ہوگا, جس کی زندگی میں توحید ختم ہو جائے گا, آپ سمجھ لیجئے اس کی زندگی کھوکھلا ہے, اس کی زندگی برباد ہے. اس کو آپ ایک مثال کے ذریعے سمجھیں, جیسے انسان کا جسم ہے, اب انسان کے جسم میں سب سے اہم جو مقام حاصل ہے وہ انسان کے سر کو ہے. اگر انسان کے جسم سے اس سر کو جدا کر دیا جائے کوئی حیثیت ہے جسم کی؟ نہیں. توحید کا اسلام کے اندر یہی مقام ہے, جس انسان کے اندر توحید نہیں ہوگا اس کی نمازیں, اس کے روزے, اس کے صدقات, اس کے خیرات, اس کے تمام اعمال رائقہ اور برباد ہو جائیں گے. اعمال کی قبولیت کے لیے بندہ اگر چاہتا ہے کہ رب العالمین اس کے عمل کو قبول کرے کیا کام کرنا پڑے گا؟ اسے اپنے توحید کو مضبوط کرنا پڑے گا. اور ایک بات یاد رکھیں میرے بھائی, پوری کائنات کے اندر شیطان کی سب سے بڑی کوشش آپ کو پتا ہے, جھوٹ بات میں بلواتا ہے, شیطان کی سب سے بڑی کوشش مرد اور عورت دونوں کے لیے, شیطان کی سب سے بڑی کوشش یہ ہوتی ہے کہ اللہ کے بندوں کو رب کی بندگی سے ہٹا کر غیر اللہ کی بندگی پر لگا دے. اور اس نے رب سے وعدہ کیا ہے, شیطان نے رب العالمین سے وعدہ کیا ہے لَأَحْتَنِكَنَّ مِن ذُرِّيَّتِكَ, اللہ تم نے آدم کو فضیلت دے دی ہے نا, میں اس ذریت کو چبا جاؤں گا. اور آپ یاد رکھیے گا شیطان سب سے پہلا حملہ, سب سے پہلا جو انسان پر شیطان حملہ کرتا ہے وہ عقیدے پر کرتا ہے, کیونکہ انسان کی زندگی میں مین سوئچ اس کا عقیدہ ہے. عقیدہ خراب ہو گیا آپ سمجھ لیجئے پورا جسم خراب ہو گیا. جس کا عقیدہ مضبوط اس کا جسم تو صحیح سالم, لیکن جس کے دل کے اندر ایمان کے اندر کمزوری آ گئی تو سمجھ لیجئے اس کے پورے جسم کے اندر کمزوری آ گئی. یہی وجہ ہے میرے بھائیوں کہ جتنے بھی انبیاء کرام آئے, جتنے بھی رسول اس کائنات کے اندر آئے,
حضرت نوح علیہ السلام سے لے کر کے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تک تمام کے تمام انبیاء کرام نے اسی بات کی دعوت دی. کیا؟ وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولًا أَنِ اعْبُدُوا اللَّهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ. اللہ رب العالمین نے کہا ہم نے ہر امت کے اندر نوح علیہ السلام کے نوح علیہ السلام کو ہم نے بھیجا, ابراہیم علیہ السلام کو بھیجا, دیگر انبیاء کرام کو بھیجا. اللہ رب العالمین نے تمام کے تمام انبیاء کو مخاطب کر کے اس بات کو ذکر کیا کہ ہم نے جتنے بھی انبیاء کرام کو بھیجا تمام کے تمام لوگوں کا مشن, تمام کے تمام لوگوں کی دعوت ایک ہی تھی. کیا دعوت؟ ان اعبدوا اللہ, ایک اللہ کی عبادت کرو, صرف ایک اللہ کو مانو. واجتنبوا الطاغوت, اور طاغوت سے اجتناب کرو, طاغوت سے بچو, طاغوت سے اپنے آپ کو دور رکھو. کئی سارے نئے بھائیوں کو بولے طاغوت کیا ہے بھائی؟ طاغوت اللہ رب العالمین کے علاوہ, رب العالمین کی ذات کے علاوہ جتنے لوگوں کی بھی پوجا کی جاتی ہے, جتنے لوگوں کو بھی پرستش کی جاتی ہے, ان کا شمار طاغوت میں ہوتا ہے. آپ غور کریں, جتنے بھی نبی نبی آئے تمام کے تمام لوگوں نے اپنے امت سے کہا ایک اللہ کو مانو, اللہ رب العالمین ایک ہے, اس کے ساتھ میں کسی کو شریک نہ کرو. اللہ اکبر. لیکن جب آپ یہ توحید کی دعوت لوگوں کو پیش کریں گے, لوگوں کو بتائیں گے, لوگوں کو سمجھائیں گے, بڑے پرابلم سے پیش آئیں گے, معمولی نہیں بہت زیادہ. آپ اندازہ لگائیں 950 سال, ایک دو سال نہیں, 950 سال تک حضرت نوح علیہ السلام اپنی قوم کو بتاتے رہے اے لوگوں اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کرو, اس کے علاوہ تم اس کے ساتھ میں کسی کو شریک نہ کرو. 950 سال تک پاگل, مجنو, بے وقوف کہا گیا, اور یہاں تک کہا گیا کہ کیسا شخص ہے بار بار توحید کی باتیں کرتا ہے, اس کو نوح علیہ السلام کو. ابراہیم علیہ السلام, اللہ اکبر, ابراہیم علیہ السلام کو تو ان کے ابا نے بھگا دیا بات جائے یہاں سے. کیوں؟ توحید کے خاطر, مال کے خاطر نہیں کہ جا میں تجھے مال نہیں دوں گا. کہا اگر تو ایک رب کی بات کرے گا میں تجھے گھر سے بھگا دوں گا. ابراہیم علیہ السلام نے کہا ابا ٹھیک ہے, اللہ کے خاطر میں گھر چھوڑ سکتا ہوں, رب العالمین کے خاطر میں بالکل گھر چھوڑنے کے لیے تیار ہوں. یا ابتی لا تعبد الشیطان, لیکن اے میرے ابا میں جا تو رہا ہوں, میں آپ کے لیے دعا کروں گا, اور اس بات کو بھی یاد رکھیں آپ شیطان کی عبادت نہ کریں, آپ شیطان کی عبادت نہ کریں. ان الشیطان کان للرحمن عصیا, شیطان رب العالمین کا کھلم کھلا نافرمان بن رہا ہے. دیگر انبیاء کرام, آخری نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, اللہ اکبر, کتنے سارے واقعات میں آپ کو ذکر کروں. محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اسی دعوت کو لے کر کے, اسی توحید کی دعوت کو لے کر کے جب کوہ صفا پر لوگوں کو بلایا, یا بنی فہد, اے قریش کے لوگوں, اے مکہ والوں, اگر میں تم سے کہوں کہ اس پہاڑ کے پیچھے, کوہ صفا کے پیچھے ایک لشکر چھپا ہوا ہے جو انقریب تم پر حملہ کرنے والا ہے, میری اس بات کو مانو گے تم؟ کہا کیوں نہیں مانیں گے, ماں جب رب نالی کا, آپ نے تو کبھی جھوٹ بولا ہی نہیں ہے, آج تک ہم نے آپ کی زبان سے جھوٹ سنا ہی نہیں ہے. یہ کب کی بات ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے شروعاتی دور کی بات. اتنا بہترین اخلاق اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا کہ کفار و مشرکین گواہی دے رہے کہ اے اللہ, کہ اے محمد, کبھی ہم نے آپ کی زبان سے جھوٹ سنا ہی نہیں. کون سی دعوت دی؟ کہا قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا, تم لا الہ الا اللہ کہہ دو کامیاب ہو جاؤ گے. کچھ لوگوں نے مانا لیکن گھر والے نے انکار کر دیا. کس نے؟ ابو لہب نے. ابو لہب نے کہا محمد تو برباد ہو جائے, اللہ کو پسند نہیں آیا. اللہ نے کہا ابو لہب برباد ہو جائے. کس کے خاطر؟ توحید کے خاطر.
نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں ایک صحابی بیان کرتے ہیں, اپنا آنکھوں دے کا حال بیان کر رہے صحابی, مسلم احمد کی روایت ہے, توحید کے خاطر کیسی تکلیف آئی, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں بیان فرما رہے ہیں, کریں ایک مرتبہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو میں نے بازار ذوالمجاز کے اندر دیکھا, بازار کے اندر اللہ کے نبی جاتے تھے لوگوں کو دعوت دینے کے لیے, میں نے دیکھا اپنے آنکھوں سے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں سے کہہ رہے ہیں قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا, اے لوگوں لا الہ الا اللہ کہہ دو کامیاب ہو جاؤ گے, تملک العرب والعجم, عرب اور عجم کے بادشاہ بن جاؤ گے, نبی توحید بتا رہے ہیں. ریئیکشن کیا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے آپ کا دشمن, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے آپ کا دشمن ابو جہل آپ کے اوپر اٹھا کر مٹی ڈال رہا ہے, اللہ علیہ وسلم. نبی آپ کا دشمن آپ کے اوپر مٹی ڈال رہا ہے, کس کے خاطر؟ توحید کے خاطر. یہ بتا اس لیے رہا ہوں میرے بھائی کہ ہم جو یہاں پر بیٹھے ہیں کبھی کبھی جائزہ لیا کہ آخر توحید کیا ہوتا ہے, توحید کی حقیقت کیا ہے, توحید سے اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سے کیا چاہتا ہے, توحید کا معنی کیا ہے, توحید کا مفہوم کیا ہے, کون سی وہ دعوت تھی کہ جس دعوت پر ہر دور میں لوگوں نے اعتراض کیا, ہر دور میں ایک ایسا اعتراض کہ کئی سارے لوگوں نے تو دشمنیاں کر لی, کئی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو مکہ چھوڑ کے مدینہ ہجرت کرنا پڑا, کیوں؟ توحید کیا؟ میں آپ کو بتاؤں گا کہ توحید ہے کیا اور توحید کے اقسام کتنے ہیں. توحید کہتے ہیں اللہ رب العالمین کو ایک جاننا, ایک ماننا, رب ہونے کے اعتبار سے, عبادت کے اعتبار سے اور اسماء و صفات کے اعتبار سے. یہ تین باتیں آپ کے سامنے میں ذکر کروں. سب سے پہلی بات, کئی سارے لوگ اعتراض بھی کرتے ہیں کہ توحید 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 کیا توحید توحید, کئی قرآن و حدیث میں توحید کا ذکر ہے, ہاں ہے, کئی سارے مقامات پر اللہ رب العالمین نے اور خود نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بات کی وضاحت کی ہے کہ جو توحید والے ہوں گے ان کے لیے کامیابی ہے. مثال کے طور پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث جو امام احمد نے اپنی کتاب کے اندر ذکر کیا ہے, بیان فرماتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, یعذب ناس من اہل التوحید, کچھ توحید والوں کو, توحید جو اللہ کو ایک مانتے تھے, جو اللہ تبارک و تعالیٰ کو تمام صفات کے اعتبار سے ایک مانتے تھے, عبادت میں ایک مانتے تھے, جو پکے سچے موحد تھے, کچھ توحید والوں کو جہنم میں عذاب دیا جائے گا. یعذب ناس من اہل التوحید فی النار, جہنم میں عذاب دیا جائے گا, حتی یکونوا فیہا حمما, یہاں تک کہ وہ اس کے اندر جل کر کے کوئلہ ہو جائیں گے. کون لوگ؟ توحید والے. فتدرکہم الرحمہ, پھر اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت ان تک پہنچے گی, فیخرجون, وہ توحید والے اسے نکال لیے جائیں گے. کتنی بڑی بات ہے, جب الفاظ تھوڑے لیکن معنی کتنا زیادہ ہے, زیادہ ہے کہ ایک انسان کے پاس اگر توحید ہوگا, ایک رب العالمین کا ماننے والا انسان ہوگا, اس دن جہنم میں تو جلے گا لیکن جہنم میں جلنے کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ اسے جہنم سے نکال دے. وہ لوگ اندازہ لگائے جن کے پاس توحید ہی نہیں ہے. اور یہاں پر کچھ لوگ غلط معنی سوچ سکتے ہیں کہ بھائی کچھ دن جلنے کے بعد جنت میں تو جائیں گے نا, اللہ اکبر, یہ وہ لوگ ہوں گے جو دنیا کے اندر اعمال کے اعتبار سے کافی پیچھے رہتے ہوں گے. توحید کی فضیلت کے لیے اتنی بات کافی ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ توحید والوں کو جہنم سے نکال کر کے جنت میں داخل کرے گا. لیکن کوئی بھی مشرک, توحید کا الٹا کیا ہے؟ شرک. کوئی بھی مشرک جہنم سے نکال کر کے جنت میں داخل نہیں کیا جائے. توحید کا انکار کرنے والا, اللہ کا انکار کرنے والا, رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا انکار کرنے والا کوئی بھی شخص
جہنم سے نکال کر جنت میں داخل نہیں کرتا. دوسری حدیث جس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے توحید کے بارے میں الفاظ ذکر کیا ہے, حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں, کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب قربانی کرنے کا ارادہ کرتے تو دو بکرے موٹے تازے خریدتے تھے, ایک ذبح کرتے تھے ان لوگوں کے نام سے, لمن شہد باللہ التوحید, جن لوگوں نے گواہی دی ہے توحید کی صرف توحید والوں کے نام سے, وذبح, اور دوسرا جو ذبح کرتے تھے اپنی طرف سے اور اپنے گھر والوں کی. تو توحید کا لفظ کوئی نیا نہیں ہے, ہم نے کوئی نئی چیز لا کر کے لوگوں کو نہیں بتائی ہے, بلکہ یہ وہ چیز ہے جو شریعت میں اللہ تبارک و تعالی نے اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتائی ہے. لیکن پرابلم کی بات یہ ہے کہ آج ہمارے امت کے اندر, امت مسلمہ کے اندر زیادہ تر لوگ اگر کسی چیز کے بارے میں غافل ہیں, اگر کسی چیز کے بارے میں پرواہ نہیں ہے, تو گارنٹی کے ساتھ کہہ رہا ہوں میرے بھائی, توحید کے بارے میں نہیں معلوم کہ ایک مسلمان کا عقیدہ کیا ہونا چاہیے. ایک مسلمان سے اللہ تبارک و تعالیٰ کے بارے میں پوچھا جائے, بس تھوڑا سا بھائی اللہ کے بارے میں آپ کیا جانتے ہیں, کہ اللہ ایک ہے, آسمان پر ایسا ویسا, بس ختم. رب العالمین کی صفات کیا ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ نے کون سے وہ کام ذکر کیے کہ جس کام کو ایک بندہ اگر کر لے گا اسلام سے خارج ہو جائے, کون سے وہ کام ہے جسے ایک بندہ کرے گا اللہ تبارک و تعالیٰ اسے معافی نہیں کرے گا, اس کا جاننا بھی بہت ضروری ہے. توحید کی یہ تینوں قسمیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک آیت کریمہ کے اندر ذکر کیا ہے, سورہ مریم کے اندر اللہ رب العالمین نے بیان فرمایا, وللہ مشرق والمغرب, اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے مشرق و مغرب ہے. اللہ رب العالمین نے اس آیت کریمہ کے اندر مکمل توحید کی تینوں قسموں کو بیان کیا. تو توحید کی جو تین قسمیں عام طور سے بیان کی جاتی ہیں وہ یہ ہے, توحید ربوبیہ, توحید الوہیہ, توحید اسماء و صفات. تین باتیں یاد رکھیے, توحید کے تعلق سے آپ تین باتیں یاد رکھیے, ایک توحید ربوبیہ, توحید الوہیہ اور توحید اسماء و صفات. اب تینوں کی تشریح, ربوبیہ کیا ہے, ربوبیہ یہ ہے کہ اللہ رب العالمین ہی پیدا کرنے والا ہے اور کوئی نہیں, اور کسی کے اندر طاقت ہے نہیں, طاقت تو دور کی بات, مچھر ہوتا ہے نا, مچھر کا اگر پر ٹوٹ جائے کوئی بنا سکتا ہے, بالکل نہیں, کسی کے اندر بھی طاقت نہیں ہے, وہ بڑا سے بڑا انسان ہو, بڑا سے بڑا اپنے آپ کو ثابت کرنے والا ہو, بالکل نہیں بنا سکتا ہے. خالق, مالک اور مدبر, ربوبیت میں کتنی چیزیں آتی ہیں, تین چیزیں, اللہ رب العالمین ہی خالق ہے اور کوئی خالق نہیں ہو سکتا ہے, کوئی خالق ہو سکتا ہے نہیں, کسی بھی چیز کا, انسان کا بنانے والا اللہ, آسمان کا بنانے والا اللہ, دنیا کی جتنی چیزیں ہیں تمام کی تمام چیزوں کا بنانے والا رب العزت اللہ رب العالمین, اللہ خالق کل شیء, اللہ تبارک و تعالیٰ تمام چیزوں کو پیدا کرنے والا ہے, ایسا نہیں کہ فلاں کو کسی اور نے پیدا کیا ہے, فلاں کو کسی اور نے پیدا کیا, بالکل نہیں, تمام کے تمام چیزوں کا پیدا کرنے والا خالص اللہ تبارک و تعالیٰ, اللہ خالق کل شیء وہو علی کل شیء وکیل, صرف پیدا ہی نہیں کیا ہے کہ پیدا کر کے چھوڑ دے, نہیں, ہر چیز پر نگہبان بھی ہے, نگہبان باقاعدہ نگرانی میں, کون بندہ کیا کر رہا ہے, کون بندہ کیا کر رہا ہے اس کے بارے میں اللہ تبارک و تعالیٰ جانتا بھی ہے, کس بندے کے اندر کون سی پلاننگ چل رہی ہے, کون سا بندہ میرے بارے میں کیا سوچتا ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ تمام چیزوں کے بارے میں جاننے والا, ہر چیز کے بارے میں نگہبان. یہ ہو گیا خالق, کہ ہر چیز کا خالق صرف اور صرف اللہ تبارک و تعالیٰ. دو, مالک, مالک وہی ہے, کوئی اور مالک نہیں ہے, للہ ملک السماوات والارض وما بینہما, اللہ رب العالمین نے کہا رب العالمین کے لیے آسمان اور زمین کی بادشاہت ہے, کسی اور کے لیے نہیں,
کچھ باطل عقیدہ رکھنے والے لوگ اس بارے میں غلط عقیدہ رکھتے ہیں, کہتے ہیں آسمان کسی اور نے بنایا ہے, زمین کسی اور نے بنایا ہے. اور کچھ ایسے لوگ بھی ہوتے ہیں جو کیا کہتے ہیں, خود بخود بن گیا, خود بخود بن سکتا ہے؟ نہیں, کوئی بھی چیز خود بخود بن سکتی ہے؟ ہرگز نہیں. ایک معمولی سی چائے خود بخود بن سکتی ہے؟ نہیں. اتنا بڑا کائنات, اتنا بڑا کائنات, آسمان زمین, دور کی بات, انسان اپنے بارے میں سوچے, کتنا انسان اتنا عقل والا, اتنا فہم والا, اللہ رب العالمین نے اسے پیدا کیا, خود نہیں پیدا ہوا ہے بلکہ رب العالمین نے اسے پیدا کیا. للہ ملک السماوات والارض, اللہ رب العالمین کے لیے ہی آسمان اور زمین کی بادشاہت ہے, اور وہ تمام چیزوں کا مالک بھی ہے. مالک کوئی اور نہیں ہے, مالکوں نے پیدا اس نے کیا ہے, مالک وہی. تو ملکیت کے اعتبار سے, بادشاہت کے اعتبار سے اگر بادشاہ کوئی ہے تو کون؟ اللہ تبارک و تعالیٰ. تین, تدبیر. تدبیر کیا ہوتا ہے؟ اللہ پر کتنی خوشی کی بات ہے کہ اللہ رب العالمین نے ہم کو پیدا کیا ہے, اور دنیا کے اندر ہماری ضرورت کی جو چیزیں ہوتی ہیں اس کو بھی دے دیا. مثال کے طور پر آپ یہاں پر بیٹھے ہوئے ہیں, تو اللہ رب العالمین نے کیا دیا آپ کو؟ آکسیجن. آپ کوئی فلائی کرتے تو اوپر آکسیجن نہ ہو تو آپ مر جائیں گے. یہاں پر زمین میں زندگی بسر کرنے کے لیے اللہ رب العالمین نے انسان کو آکسیجن رکھا ہے. اگر ابھی آکسیجن بند کر دیا جائے, آپ بیٹھے ہیں کہ نہیں, سب کے سب ختم ہو جائیں گے, سب کے سب کا خاتمہ ہو جائے. اللہ نے پیسہ لیا نہیں, فری میں دیا ہے. پیسہ اس وقت لگتا ہے جب ہمارے اندر کا جو آکسیجن ہوتا ہے وہ بند ہو جاتا ہے. تو برابر ہم ہاسپٹل میں ایڈمٹ ہوتے ہیں, ڈاکٹر صاحب کو 10,000, 20,000, 25,000 دیتے ہیں. کیوں؟ وہ آرٹیفیشل ماسک کے ذریعے ہمارے اندر آکسیجن ڈالتے ہیں, پھر کہتے ہیں ہاں ابھی ریسٹ ہو رہا. رب العالمین نے یہ چیزیں انسان کو فری میں دی ہے. وہ تدبیر کرتا ہے کہ کس بندے کو کیا دینا ہے, کس بندے کو کون سی چیز ادا کرنی ہے, کس بندے کو کتنا رزق دینا ہے. یہ اللہ تبارک و تعالیٰ جانتا ہے. کوئی اور جان سکتا ہے؟ نہیں, کسی اور کے اندر میں ہو ہی نہیں سکتا کہ بھائی فلاں آدمی بھی مار سکتا ہے, فلاں آدمی بھی جلا سکتا ہے, فلاں آدمی بھی رزق دے سکتا ہے. ہرگز نہیں. آدمی تو دور کی بات, اللہ رب العالمین انسانوں میں سب سے زیادہ جو قریب ہوتے ہیں اللہ رب العالمین کے انبیاء ہوتے ہیں. انبیاء کو بھی یہ طاقت نہیں ہے. غیر تو دور کی بات, انبیاء ابراہیم علیہ السلام بڑھاپے میں پہنچ کر کے اللہ تبارک و تعالیٰ سے مانگ رہے, اللہ دے دے بڑھاپے میں تجھ سے اولاد مانگ رہا ہوں. بڑھاپے میں زکریا علیہ السلام چھپ چھپ کے مانگ رہے ہیں. کس سے مانگ رہے ہیں؟ اللہ سے. زکریا علیہ السلام کو اتنی بھی اتھارٹی نہیں ہے کہ وہ اپنی بیوی کی بانجھ کو دور کر دے. اللہ اکبر. ان کی بیوی بانجھ تھی بھائی. زکریا علیہ السلام کی بیوی کیا تھی؟ بانجھ تھی. اتنی اتھارٹی نہیں ہے کہ وہ اپنی بیوی کے بانجھ پن کو دور کر دے. لیکن جب فرشتے نے خوشخبری دی کہ تم کو لڑکا ہونے والا ہے, تم کو کیا ہوگا؟ لڑکا. تو زکریا علیہ السلام نے کہا میری بیوی تو بانجھ ہے, لڑکا کیسے ہو سکتا ہے؟ کہا نہیں, ہوگا, اللہ کا حکم ہے. اور اللہ جب کسی چیز کے کرنے کا ارادہ کرتا ہے تو کہتا ہو جا تو وہ ہو جاتا ہے, کوئی روک نہیں سکتا. رب العالمین جو چاہ لے, دنیا کی کوئی طاقت, دنیا کی کوئی ہستی اس کو ختم نہیں کر سکتی. رب العالمین جس سے بچانا چاہے, اللہ تبارک و تعالیٰ جس سے بچانا چاہے, پوری دنیا کے لوگ مل کر کے اسے مارنا چاہے مار سکتے؟ نہیں. اب سوچو آپ جیسی چیز جس میں انسان کو ڈال دیا جائے, بچے گا انسان؟ نہیں. اللہ رب العالمین نے ابراہیم علیہ السلام کو لوگوں کے لیے کیا بنا دیا؟ لوگوں کے لیے ایک بہت بڑا اہم نمونہ بنا دیا کہ توحید میں اتنے پکے ہیں, لوگ تکلیف دے رہے, مارنے والی ذات, جلانے والی ذات صرف اللہ رب العالمین کی, لوگوں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا کہ وہی آگ, یا نار کونی بردا و سلاما علی ابراہیم, اللہ نے آگ کو حکم دیا
آپ ٹھنڈی اور سلامتی ہو جا, میرے ابراہیم کے لیے زیادہ ٹھنڈی نہیں ہونا, برابر جتنے میں رہ سکے. کس بنا پر ہوا؟ کیا ان کے اندر طاقت تھی ابراہیم علیہ السلام کے پاس؟ نہیں, اللہ رب العالمین, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بیٹے قاسم انتقال ہو گیا, اللہ کے ابراہیم انتقال ہو گیا, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں سے آنسو جاری ہوں گے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اتنی اتھارٹی نہیں ہے کہ وہ اپنے بیٹوں کو زندہ کر لے جائے, لیکن کتنے سارے ہمارے بھائی ہوتے ہیں جو کچھ لوگوں کے تعلق سے عقیدہ رکھتے ہیں کہ فلاں شخص نے مردے کو زندہ کر دیا. اللہ اکبر, نبی معصوم الخطا جن کے بارے میں اللہ رب العالمین نے اس بات کو ذکر کیا کہ اے نبی میں تم سے محبت کرتا ہوں, جو بندہ تم سے محبت کرے گا وہ تمہاری اطاعت کرے گا, اور جو تمہاری اطاعت کرے گا میں اس کی خطاؤں کو معاف کروں گا. اللہ کے نبی رو رہے صلی اللہ علیہ وسلم, آنکھوں سے آنسو جاری. ایک صحابی نے کہا کہ اللہ کے نبی آپ کو بولے, ہاں میں رو رہا ہوں, اصل میں دل قابو میں نہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو حکم دیا ہے کہ بندہ جب اللہ تبارک و تعالیٰ کی نعمت کو دیکھتا تو خوش ہوتا ہے, اب جب اس کے پاس وہ نعمت جانے لگتی ہے تو کیا ہوتا ہے, بیچارہ بڑا پریشان ہونے لگتا ہے کہ نعمت میرے پاس سے جا رہی ہے, یہ نعمت مجھ سے چھینی جا رہی ہے, دل میرا بہت غمگین ہے, دل کے بارے میں بہت پریشان ہوں, بڑی تکلیف ہے مجھے. نعمت تو اللہ کی ہے, نعمت تو اللہ رب العالمین نے کی ہے, اللہ رب العالمین نے نعمت دی تھی اس نے لے لیا. نبی کو اتنی افراد, تدبیر کون کرتا ہے؟ تدبیر صرف اور صرف اللہ رب العالمین کرتا ہے. یدبر الامر من السماء, اللہ تبارک و تعالی آسمان اور زمین میں تدبیریں کرتا ہے. کیا تدبیر؟ کس کو کتنا رزق دینا ہے, کتنا نہیں دینا ہے. اب کچھ لوگ کیا کہتے ہیں, بھائی پروٹی آگے رزق نہیں آئے, یہ غلط بات ہے. اللہ رب العالمین, بھائی پروٹی کیا, رب العالمین پلان کرتا ہے, ہماری پلاننگ سے کچھ نہیں ہوتا ہے. کہ نماز چھوڑ کر کے اگر یہاں پر ہم بیٹھے رہیں گے دکان پہ زیادہ چلے گا, نہیں, رب العالمین نے جتنا ہماری تقدیر میں لکھ دیا میرے بھائی, آپ لاکھ کوشش کر لے, جب رب العالمین تدبیر کر چکا ہے دنیا کی کوئی طاقت اسے مٹا نہیں سکتی, دنیا کی کوئی طاقت اسے ختم نہیں کر سکتی ہے. تو تین چیزیں, خالق, مالک, تدبیر. رب العالمین نے ہی پیدا کیا ہے, وہی مالک ہے اور وہی تدبیر کرتا ہے کس کو تکلیف دینی ہے, کس کو پریشانی میں ڈالنا ہے, کون انسان کتنا کس کو رزق دینا ہے, اللہ رب العالمین ہی اس کا مالک ہے. اللہ رب العالمین نے بیان فرمایا قرآن مجید کے اندر, وَإِن يَمْسَسْكَ اللَّهُ بِضُرٍّ فَلَا كَاشِفَ لَهُ إِلَّا هُوَ. اللہ اکبر, رب العالمین اگر کسی کو تکلیف دینا چاہے, کسی کے اندر طاقت ہے بچانے کی؟ نہیں, کسی کے اندر بھی طاقت نہیں ہے. وَإِن يَمْسَسْكَ اللَّهُ بِضُرٍّ فَلَا كَاشِفَ لَهُ إِلَّا هُوَ وَإِن يَمْسَسْكَ بِخَيْرٍ. اور اللہ تبارک و تعالیٰ اگر کسی کے ساتھ خیر کرنا چاہے, کسی کے ساتھ خیر کرنا چاہے, وہ عَلٰى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ. وہ اللہ رب العالمین کا ہر چیز پر قادر, ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے, وہ جو چاہتا ہے وہ کرتا ہے. تو خالق, مالک, تدبیر کرنے والا کون ہے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ. ایک بڑی اہم بات یہاں پوائنٹ کی ہے میرے بھائی, کہ اس توحید ربوبیت کو مکہ والے مانتے تھے, مکہ والے اس توحید ربوبیت کو مانتے تھے. کیسے؟ اللہ نے قرآن کے اندر بیان فرمایا, اللہ رب العالمین نے کہا, ما نعبدہم الا لیقربونا الی اللہ زلفا. آپ اگر ان سے پوچھیں, ان سے سوال کریں, آسمان, زمین, سورج, چاند, ہوا, پانی, یہ کس نے پیدا کیا, یہ یہی کہیں گے اللہ رب العالمین نے. تو ان سے پوچھو کہ آخر جب سب چیزیں اللہ نے کی ہے تو تم اللہ کو چھوڑ کر کے غیر اللہ کی عبادت کیوں کرتے ہو, اللہ کو چھوڑ کر کے غیروں کے در پر کیوں جاتے ہو, اللہ کو چھوڑ کر کے غیروں کے نام سے دبا کیوں کرتے ہو, اللہ کو چھوڑ کر کے غیروں کے سامنے سجدہ کیوں کرتے ہو, کیوں ایسا کرتے ہو؟ جواب کیا دیتے ہیں لوگ, ما نعبدہم الا لیقربونا الی اللہ زلفا, ہم کی ان کی عبادت صرف اسی لیے کرتے ہیں کہ بہت پہنچے لے, ان کا بہت اونچا مقام ہے, ڈائریکٹ پہنچاتے ہیں. کیوں کرتے ہیں؟ ہم صرف اسی لیے کرتے ہیں کہ ان کا جو خاندان ہے نا بہت اونچا ہے, ود, سعا, یہود, یعوب, نصر, ہائی کوالٹی کے لوگ ہیں, یہ ڈائریکٹ پہنچا دیتے ہیں, یہ ڈائریکٹ پہنچا دیتے ہیں.
اللہ رب العالمین نے کہا یہ جو کام کر رہے نا یہ کام کرنا اللہ تبارک و تعالیٰ پر جھوٹ بولنا ہے, اللہ رب العالمین پر الزام لگانا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ ان تمام چیزوں سے پاک. تو توحید ربوبیہ یہ ہے کہ خالق مالک مدبر صرف رب العالمین ہے. الوہیت کیا ہے؟ الوہیت اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے ہی تمام عبادتیں, جو بھی عبادت, چاہے وہ جسمانی عبادت ہو, چاہے وہ جسمانی عبادت ہو یا روحانی عبادت, جتنی بھی قسم کی عبادت ہے, ذکر وغیرہ, یہ تمام کی تمام عبادتیں ظاہر اور باطن خالص اللہ رب العالمین کے لیے, کسی اور کے لیے, جس کے جس مقصد کے تحت اللہ رب العالمین نے ہم کو پیدا کیا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ بیان فرماتا ہے وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون, ہم نے انسانوں کو اور جناتوں کو پیدا کیا ہے خالص اپنی عبادت کے لیے, کسی اور کی عبادت کے لیے نہیں, کسی اور کی پوجا کے لیے نہیں, کسی اور کی پرستش کے لیے نہیں, خالص اللہ رب العالمین نے پیدا کیا ہے ہم کو اپنی عبادت کے لیے. دوسرے مقام پر اللہ رب العالمین نے بیان فرمایا قل ان صلاتی ونسکی ومحیایا ومماتی للہ رب العالمین, اے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم آپ لوگوں سے یہ بات کہہ دیجئے بے شک میری نماز, میری قربانی, میرا مرنا, میرا جینا خالصتاً اللہ رب العالمین کے لیے ہونا چاہیے, کسی اور کے لیے نہیں. اے اللہ تبارک و تعالیٰ یہ تمام چیزیں کہہ رہی ہیں, تو عبادت صرف اللہ کی ہونی چاہیے, کسی اور کی نہیں. عبادت کے اندر خالص اللہ رب العالمین کی عبادت, اس کو کہتے ہیں توحید الوہیہ, جس کو اپنی زبان میں کہتے ہیں توحید عبادت. تین, اللہ رب العالمین کے اسماء و صفات, توحید اسماء و صفات. رب العالمین کے جو نام ہیں ان ناموں کے ذریعے اللہ تبارک و تعالیٰ کو پکارا جائے, اور ان ناموں کے اندر کسی قسم کی تمثیل, تکعیب اور نہ کسی قسم کی تحریف بیان نہ کی جائے. وہ بات لمبی ہو جائے گی کہ انسان کو اللہ رب العالمین نے قرآن و حدیث کے اندر جو باتیں جیسی جیسی بتائی ہیں اسی کے مطابق اس کے ناموں کے ذریعے ایک بندہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کرے. جیسے اللہ رب العالمین سے کہے اللہ رب العالمین تو رزاق ہے مجھے تو رزق دے دے, اے اللہ رب العالمین تو تیری صفت یہ ہے مجھے تو ایسا نہ کر دے, بندہ ایسا کہہ کر کے اللہ تبارک و تعالیٰ سے مانگ سکتا ہے. اس کے اندر تمثیل, تحریف, تکعیب, تعطیل بالکل نہیں بیان سکتا ہے. جیسے مثال کے طور پر اللہ رب العالمین کے تعلق سے ہم مسلمانوں کا یہ عقیدہ ہے الرحمن العرش استوى, رحمان عرش پر مستوی ہے, کوئی پوچھے کیسا ہے فلک, تکعیب نہیں, کیفیت کے بارے میں سوال نہیں کرنا ہے. جو کیفیت کے بارے میں سوال کرے اس کا سوال کرنا بدعت ہے, کیفیت ہم کو نہیں کرنا. تبارک الذی بیدہ الملک, بابرکت ہے وہ ذات جس کے ہاتھ میں بادشاہت ہے. کوئی پوچھے بھائی اللہ کا ہاتھ کیسا ہے, بالکل نہیں, جس نے کیفیت پوچھا, جس نے تمثیل بیان کیا, جس نے تکعیب کیا, تحریف کیا, سمجھ لیجیے وہ گمراہی کے اندر ملوث ہو گئے. تو یہ تین چیزیں توحید کے تعلق سے, ربوبیہ, الوہیہ, اسماء و صفات, اس بات کو آپ اچھی طریقے سے جان لیں. ان تینوں کے اندر اگر ہم نے کسی کو شریک کیا اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں معاف نہیں کرے گا, بلکہ وہ شخص کے تعلق سے اللہ رب العالمین نے کہا ہے ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء, کہ بے شک اللہ تبارک و تعالیٰ شرک کو معاف نہیں کرے گا, اس کے علاوہ جو دیگر گناہ ہے اللہ رب العالمین اس کو معاف کر دے گا. ومن یشرک باللہ, اور جو کوئی شخص اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ شریک کر کے آئے گا, دنیا کے اندر کسی کو پاتر بنا کے آئے گا, فقد حرم اللہ علیہ الجنہ, رب العالمین نے اس شخص پر جنت کو حرام کر دیا. میرے بھائیوں ہمیں اپنے بارے میں, اپنے سوسائٹی کے بارے میں, اپنے خاندان کے بارے میں, اپنے گھر والوں کے بارے میں, اپنے بیوی بچوں کے بارے میں, خاص اپنے بچوں کے بارے میں اس بات کو سوچنا ہے کہ ہم نے ان کو انجینئر بنا دیا, ہم نے ان کو دیگر چیزیں بتا دی, ہم نے ان کو ان چیزوں کی تعلیم دے دی, ہم نے اپنے بچے کو توحید کی تعلیم دے دی. ہمارے بچے کو توحید آتا ہے کہ نہیں آتا ہے اس بارے میں جاننا بہت ضروری ہے. کتنے سارے ایسے بچے ہوتے ہیں جن کو توحید کے بارے میں بالکل علم نہیں ہوتا ہے, یہاں تک کہ امام البخاری نے باب قائم کیا ہے کہ سب سے پہلا علم ایک انسان کو جو حاصل کرنا ہے وہ کون سا علم حاصل کرنا ہے, اللہ کے بارے میں. فَعَلَمْ أَنَّهُ لَا إِلَهَ إِلَّا اللَّهُ, سب سے پہلے اس بات کو جانو کہ نہیں ہے کوئی معبود سوائے اللہ رب العالمین. اس بات کو اگر ہم نے اچھی طریقے سے جان لیا تب تو ہماری کامیابی ہے,
ورنہ اگر اس کے اندر کچھ پرابلم رہا کچھ بھی خرابی رہی من ماتا وہو یشرک باللہ جو کوئی شخص مر گیا دنیا سے کوئی بھی ہو بہت زیادہ کلمہ پڑھنے والا ہو اپنے آپ کو بہت زیادہ توحیدوں پر ثابت کرنے والا ہو شرک کرتے ہوئے اس کائنات سے گیا من ماتا وہو یشرک باللہ جو کوئی شخص مرا اور وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ کسی کو شریک کرتا تھا اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہمارے دلوں کے اندر خالص توحید کو داخل کر دے اے اللہ رب العالمین وہ توحید جو تجھے مطلوب ہے وہ تو ہماری زندگیوں کے اندر لے آ اے اللہ رب العالمین ہمارے معاشرے کے اندر جو قسم قسم کے خرافات توحید کا بگاڑ توحید کی خرابی بھائیوں میں بہنوں میں اور دیگر لوگوں کے اندر پایا جاتا ہے اے اللہ تبارک و تعالیٰ اس توحید کی خرابی کو ہمارے معاشرے کے اندر سے نکال دے اے اللہ رب العالمین ہمارے معاشرے کے لوگوں کی اصلاح فرما اے اللہ رب العالمین جو بھائی ہم یہاں پر جتنے لوگ بھی آئے ہیں اے اللہ تبارک و تعالیٰ ہمارے اس آنے والے مقصد کو تقبل فرما اللہ رب العالمین ہم کو اس کائنات کے اندر جب تک زندہ رکھ کتاب و سنت میں زندہ رکھ اور ہمارا خاتمہ ہو تو ایمان کرو فآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ